جائیں گے مگر مرنا ہمیں قبول ہے مر جائیں گے مگر ممکن نہیں کہ دامن قرآن چھوڑ دے. PD Islamic Media, an Islamic YouTube channel. اخبار تو پڑھتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے. ظالم یہ چاہتا ہے کہ پہچان چھوڑ دے ظالم یہ چاہتا ہے کہ پہچان چھوڑ دے گھبرا کے ہم رسول کا فرمان چھوڑ دے. مرنا ہمیں قبول ہے مر جائیں گے مگر مرنا ہمیں قبول ہے مر جائیں گے مگر ممکن نہیں کہ دامن قرآن چھوڑ دے. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب يا كل نفس لما عليها حافظ فليعذر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات السدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العلي العظيم. یہ ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپ ہمارے سبسکرائبر بن سکتے ہیں.